الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. <applause> يا يا الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله مولانا العلي العظيم حضرات علماء كرام محترم بزرگوں اور بھائیوں اللہ رب العزت والجلال کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم سب کو اپنی مخلوقات میں سب سے زیادہ شرف اور عظمت عطا فرمائی اور انسان بنایا اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انسان دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے ایک جسم اور ایک روح اللہ تعالی انسان کو یہ جسم امانت کے طور پر دنیا میں عطا فرماتا ہے جسم کی حفاظت بھی انسان کی ذمہ داری ہے اور روح کی حفاظت بھی انسان کی ذمہ داری ہے اللہ جب چاہیں گے انسان کے جسم سے روح کو نکال لیں گے اور انسان بے جان ہو جائے گا اس سے پتہ چلا کہ خود اپنا بھی انسان مالک نہیں ہے مالک حقیقتا اللہ رب العزت والجلال ہیں عاریت کے طور پر دنیا میں چند روزہ زندگی گزارنے کے لیے جسم و روح کا یہ مجموعہ عطا کیا گیا ہے ہماری ذمہ داری جہاں اپنے جسم کو غذا سے مالا مال کرنے کی ہے اس کی حفاظت کرنے کی ہے اس کو صحیح مصرف میں استعمال کرنے کی ہے وہیں روح کو بھی صحیح غذا دینے کی اور صحیح مصرف میں استعمال کرنے کی جسم کے لیے جو چیزیں غذا بنتی ہیں آپ جانتے ہیں کھانا جسم کے لیے غذا ہے پینا جسم کے لیے غذا ہے اسی طرح اللہ رب العزت والجلال نے روح کے لیے بھی بعض چیزوں کو غذا بنایا اور سب سے اہم غذا انسانی روح کے لیے اللہ پاک کا ذکر ہے جس طرح کھانے سے جسم پروان چڑھتا ہے اور جسم کی حفاظت ہوتی ہے اسی طرح اللہ کی یاد سے روح زندہ رہتی ہے اور روح کی حفاظت ہوتی ہے روح پروان چڑھتی ہے ترقی حاصل کرتی ہے اگر آپ دو تین وقت کھانا نہیں کھائیں گے تو جسم کمزور ہو جائے گا ہمت جواب دینے لگے گی چلنے کو طبیعت نہیں چاہے گی پیروں سے دم نکلنے لگے گا بالکل اسی طرح اگر انسان اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے ذکر سے بے پرواہ ہو جائے تو اس کی روح مردگی کی طرف جانے لگتی ہے کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی جاتی ہے حضرت حکیم اختر صاحب نور اللہ مرکد فرمایا کرتے تھے ذکر کا ناغا روح کا فاقا ذکر کا ناغا روح کا فاقہ اگر ذکر چھوڑا جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنی روح کو فاقے میں رکھ دیا ہے اس لیے مسلمان کی ذمہ داری جہاں اپنے جسم کو غذا سے مالا مال کرنے کی ہے وہیں اپنی روح کو بھی غذا سے مالا مال کرنے کی ہے اور روح کے لیے بہترین غذا اللہ کا ذکر ہے تھوڑے سے ذکر پر اللہ نے اتنے اجر کا وعدہ فرمایا ہے کہ انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا جب ذکر قلیل پر ایسے عظیم اجر کا وعدہ ہے تو ذکر کثیر پر کیا اجر ملے گا ہم سوچ بھی نہیں سکتے نبی کریم علیہ الصلاة والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت والجلال فرشتوں کو حکم دیں گے جب جنتیوں کو جنت میں بھیج دیا جائے گا اور جہنمیوں کو جہنم میں بھیج دیا جائے گا تو باری تعالیٰ فرشتے سے کہیں گے اخرجو من, من ذکرنی مرتا وخافنی فی مقام او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی شان کریمی اور رحیمی کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا میرا مالک فرشتوں سے کہے گا کہ نکال دو جہنم کی آگ سے میرے اس بندے کو جس نے زندگی میں ایک مرتبہ بھی مجھے خلوص نیت کے ساتھ یاد کیا لیکن حضرات محدثین نے اس میں یہ شرط لگائی ہے کہ ایمان ہی کی حالت میں اس کا خاتمہ ہوا ہو کیونکہ دار و مدار خاتمے کے اوپر ہے اگر زندگی میں کبھی اس نے اللہ کو یاد کیا لیکن مرنے سے پہلے وہ ایمان سے پھر گیا مرتد ہو گیا اور کفر کی حالت میں دنیا سے جا رہا ہے تو وہ اس بشارت کا مستحق نہیں ہے اس بشارت کا مستحق مؤمن ہے جس کو حسن خاتمہ نصیب ہوا ہے ایمان کی حالت میں وہ دنیا سے رخصت ہوا تو اللہ کی رحیمی اور کریمی کی شان کا اندازہ لگائیے کہ یہ فرما رہے ہیں کہ ایک مرتبہ بھی زندگی میں جس نے مجھے یاد کیا ہو اس کو جہنم کی آگ سے باہر نکال دی تو جو بار بار اللہ کو یاد کرنے والا ہوگا جو کثرت سے مالک کا ذکر کرنے والا ہوگا اس کے درجات کا اس کے مراتب کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ہو اور قرآن کریم میں کسرت ہی سے اللہ کو یاد کرنے کا حکم دیا گیا یا الذین امن ذکروا اللہ ذکرا کثیرا سب بکرتوں اصیل اے ایمان والو اللہ کو خوب یاد کیا کرو اللہ کا کثرت کے ساتھ ذکر کیا کرو اور صبح و شام اس کی پاکی اور تسبیح بیان کیا کرو صرف یہی ایک عبادت ہے جس کے ساتھ اللہ رب العزت والجلال نے کثیر کی صفت لگائی ہے کثرت کے ساتھ ذکر کیا کرو اگر ذکر میں کثرت نہیں ہوگی تو آخرت میں حسرت کا سامنا کرنا پڑے گا حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی نور اللہ مرقد فرمایا کرتے تھے کہ ذکر میں کسرت نہیں ہوگی تو آخرت میں حسرت کا سامنا کرنا پڑے گا اور اللہ نے آخرت کے دن کو حسرت کے دن سے تعبیر بھی کیا ہے قرآن پاک میں فرمایا گیا وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ اِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةِ آپ ان کو ڈرائیے حسرت کے دن سے جب کہ معاملات طے کر دیے گئے ہوں گے اور انہوں نے غفلت کی زندگی گزاری ہوگی حسرت کا سامنا سب کو کرنا پڑے گا یہاں تک کہ روایات میں آتا ہے کہ اگر بالفرض کوئی اللہ کا بندہ پیدائش سے لے کر موت تک برابر ذکر کے اندر مشغول رہا تب بھی آخرت میں ذکر کے نتیجے میں انعامات کا جب وہ مشاہدہ کرے گا تو اس کے دل میں یہ حسرت پیدا ہوگی کاش کہ مجھے اور عمر مل جاتی یہ دنیا میں جانے کا موقع اور مل جاتا تو میں مزید اللہ کا ذکر کرتا ہوں. یعنی جس نے پوری زندگی ذکر کی نظر کر دی وہ بھی حسرت کرے گا کاش کے مجھے اور موقع ملتا تاکہ ذکر کے نتیجے میں مزید مراتب میرے مقرر ہوتے اور مقدر ہوتے اللہ تعالی ہم سب کو ذکر کا عادی بنائے ذکر کا شہدہ بنائے طبیعت لگے ذکر میں تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ذکر کرنا چاہیے انعام سمجھ کر ذکر کرنا چاہیے غذا سمجھ کر ذکر کرنا چاہیے اگر لطف آ رہا ہے ذکر میں اور اگر ذکر میں طبیعت نہیں لگ رہی تو بھی دوا سمجھ کر ذکر کرنا چاہیے دوا کڑوی ہوتی ہے اچھی نہیں لگتی دوا آدمی بیمار ہوتا ہے تب ہی دوا استعمال کرتا ہے ذائقے کے لیے دوا استعمال نہیں کی جاتی ذکر کا معاملہ یہی ہے مزے آ رہے ہیں ذکر میں تو غذا سمجھ کر ذکر کرتے رہو اور مزے نہیں آ رہے تو دوا سمجھ کر ذکر کرو جب ذکر کرو گے تو اللہ اسی دوا کو غذا بنا دے پھر لطف آنے لگے گا عادت بن جائے گی اور جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں اللہ والے ہوتے ہیں جن کا دل ذکر الہی کے لیے جاری ہو جاتا ہے جن کی زبانیں اللہ کے ذکر کے لیے غیر اختیاری طور پر جاری ہو جاتی ہیں ان کا تو عالم یہ ہوتا ہے کہ جب وہ بستر پر سوتے ہیں ان کے سینے پر کان رکھ کر اگر دل کی دھڑکن کو بھی آپ سنیں گے تو اس سے بھی اللہ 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 کی آواز آئی بعض بزرگ یہ فرمایا کرتے تھے اپنے بزرگوں کے بارے میں کہ جب وہ قضاء حاجت کے لیے جاتے ہیں تو اپنی زبان کو دانتوں کے نیچے دبا کے جاتے ہیں کہ کہیں اس مقام پر جا کر بھی زبان جاری نہ ہو جائے اللہ کے ذکر کے لیے اور وہاں ذکر کرنا یہ اللہ کی شان عظمت کے منافی ہے اور خلاف ہے یعنی ذکر کی ایسی عادت پڑ گئی کہ غیر اختیاری طور پر زبان سے ذکر جاری ہو جاتا ہے دانتوں کے نیچے زبان دبا کر جا رہے ہیں کہ اس مقام پر زبان سے اللہ کا نام نہ نکلے یہی صورتحال نبی کریم علیہ اللہد والسلام کی تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کا نید کر ہم وقت پیغمبر علیہ صلاد وسلام اللہ کے ذکر میں ڈوبے رہا کرتے تھے ضرورت سے فارغ ہو کر جب واپس تشریف لاتے تو ایک جملہ آپ کی زبان پر ہوتا غفرانک اے اللہ معاف فرما دیجیے حضرات محدثین نے اس پر بحث کی ہے کہ یہ معافی مانگنے کا کون سا وقت ہے یہ تو ایک بشری اور انسانی ضرورت کو پورا کیا جا رہا ہے معافی تو وہاں مانگی جاتی ہے جہاں انسان سے کوئی گناہ ہوا ہو کوئی نافرمانی ہوئی ہو تو اللہ سے معافی مانگی جائے یہاں تو ایک انسانی ضرورت کو پورا کیا جا رہا ہے پھر معافی مانگنے کا کیا مطلب ہے تو حضرات محدثین نے اس کی وجہ یہ بیان فرمائی ہے کہ چونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ کے ذکر میں مستغرق رہا کرتے تھے لیکن تھوڑے وقفے کے لیے جب آپ قضاء حاجت کے واسطے جاتے تھے تو زبان ذکر سے ساکت و خاموش ہو جاتی تھی واپسی پر آپ اللہ سے معافی مانگتے تھے کہ الہ العالمین یہ چند منٹ کے لیے میری زبان آپ کی یاد سے اگر رکی ہے تو اس پر مجھ سے معاغذہ مت فرمائیے مجھے معاف فرما دیجئے کیا عالم ہے ہم سوچ نہیں سکتے ہمیں تو مہینوں گزر جاتے ہیں اور اللہ کو ایک مرتبہ بھی خلوص نیت کے ساتھ یاد نہیں کرتے پھر بھی معافی کی توفیق نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ ہم سب کو ذاکر و شاغل بن کر اور ذکر کا عادی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق مرحمت فرما اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ ذکر کا مطلب صرف اللہ اللہ کہنا نہیں صرف سبحان اللہ سبحان اللہ کہنا نہیں صرف لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہنا نہیں یقیناً یہ جملے ذکر ہیں اور اعلیٰ درجے کے ذکر ہیں لیکن ذکر کا لغوی معنی ہے اللہ کی یاد اس معنی کے اعتبار سے شریعت کے تقاضے پر جو عمل بھی انسان کی زندگی میں ہوگا وہ ذکر کے دائرے میں آئے گا اس کے دل میں اللہ کی یاد ہے اسی لیے تو نماز پڑھ رہا ہے اس کے دل میں اللہ کی یاد ہے اسی لیے تو روزہ رکھ رہا ہے اس کے دل میں اللہ کی یاد ہے اسی لیے فرائض ادا کر رہا ہے واجبات ادا کر رہا ہے سنن و مستحبات کا اہتمام کر رہا ہے غرض کے شریعت کے تقاضے کے مطابق جتنے اعمال انجام دے گا وہ ذکر کے عمومی دائرے کے اندر آئیں گے اور پھر اللہ کے کلام کی تلاوت کو تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل ذکر قرار دیا ہی ہے لیکن مشایخ کی طرف سے جو تسبیحات اور وظائف بتائے جاتے ہیں ان کا اہتمام بھی اپنی جگہ ضروری ہے کیونکہ جب ایک مقدار دی جاتی ہے علاج کے لیے دوا کے طور پر تو پھر آدمی پابندی کرتا ہے اس مقدار کو پوری کرنے کی عادت پڑتی ہے ذہن بنتا ہے مزاج بنتا ہے طبیعت بنتی ہے اور اس کے دل کے اندر رقت و نرمی پیدا ہوتی ہے اور اللہ کی اطاعت و فرم برداری کی جانب اس کا قلب مائل ہوتا ہے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری صبح و شام اللہ کی یاد میں گزرے ہمارا دن و رات اللہ کی یاد میں گزرے جتنا موقع ملے کلام الہی کی تلاوت کی جائے اور مشایخ کی جانب سے ہدایات کے مطابق تسبیحات اور اوراد و وظائف کا اہتمام کیا جائے ایک ایک ذکر کے جملے کا وہ اجر ہے اللہ کے یہاں کہ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے امام غزالی علیہ الرحمن غالبا غالباً مکاشفت القلوب میں ایک واقعہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لکھا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالی نے عظیم الشان سلطنت عطا فرمائی تھی جنات بھی ان کے تابع تھے اور ہوائیں بھی ان کے تابع تھے اور ایک تخت تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا ان کو کہیں سفر کرنا ہوتا تھا تو اس تخت پر تشریف فرما ہوتے تھے اور وہ اتنا بڑا تخت تھا کہ ان کے اہل خانہ متعلقین و احباب سب اس تخت کے اندر سما جایا کرتے تھے اور جہاں جانا ہوتا تھا ہوا ان کے تابے تھی ہوا سے کہتے تھے ہوا اڑا کر لے جاتی تھی اور کتنی تیزی کے ساتھ سفر ہوتا تھا قرآن پاک میں فرمایا گیا ری غدوها شهر ورواحها شهر تیز رفتار سواری ایک مہینے میں جتنی مسافت طے کرتی تھی صبح سے شام تک سلیمان علیہ سلاد والسلام کا تخت اتنی دوری پر چلا جایا کرتا ہے شام کو اگر سفر کرتے تھے تو صبح تک اتنی دوری پر پہنچ جاتے تھے جتنی دوری تیز رفتار سواری ایک مہینے کے اندر طے کیا کرتی تھی ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے اسی تخت پر سوار ہو کر سفر فرما رہے تھے ان کے امتی میں سے کسی نے ان کے سفر کو اور سفر کے منظر کو دیکھ کر رشک کا اظہار کیا اور کہنے لگا کیا شان ہے آل داود کی کیا حکومت ہے سلیمان علیہ السلام کی کہ تخت پر بیٹھے ہیں اور برق رفتاری کے ساتھ سفر ہو رہا ہے ہوا نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بتا دیا کہ آپ کا امتی آپ کے سفر کے بارے میں یہ تبصرہ کر رہا ہے سفر سے واپسی ہوئی تو اس آدمی کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے طلب کر لیا اور پھر کیا فرمایا ارشاد فرمایا آلُ داود ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا اس دولت و سلطنت سے بہتر ہے جو اللہ نے آل داود کو عطا کی اس لیے کہ یہ سلطنت و حکومت ختم ہو جائے گی ہمیشہ باقی نہیں رہے گی لیکن جو ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دے گا اس کا پھل ہمیشہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گا اس پر کبھی زوال اور فنا نہیں آئے یہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا عجر ہے تو جو بار بار سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ کی تسبیح پڑھے تو اس کا تو کہنا ہی کیا ہے اس کے مراتب اور مقامات کا تصور نہیں کیا جا سکتا اللہ ہم سب کی زبانوں کو اور دل کو اپنی یاد کا عادی بنائے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ذکر سے دور ہو گئے خانقاہوں سے دور ہو گئے مشایخ سے دور ہو گئے جس کے نتیجے میں ہماری زبانوں پر ذکر کے بجائے گالیاں آ گئیں تسبیح کے بجائے غیبت آ گئی اللہ کی پاکی کے کلمات کے بجائے چغلی کے بول آ گئے دل آزاری کے کلمات آ گئے لوگوں کو تکلیف پہنچانے والے جملے آ گئے جب صحیح استعمال نہیں ہوگا تو زبان تو چلنی ہے وہ غلط استعمال ہو ہمیں اہل اللہ سے رابطہ بڑھانا چاہیے مشایخ سے رابطہ مضبوط کرنا چاہیے خانقاہوں میں وقت لگانا چاہیے اور باقاعدہ تربیت حاصل کر کے ذکر کا عادی بننے کی کوشش کرنی چاہیے یہی وہ سرمایہ ہے جو قبر میں ہمارے کام آئے گا اور روز محشر ہمارے کام آئے گا خاص طور پر ہمارے جو نوجوان بھائی اس مجمع میں بیٹھے ہوئے ہیں ان سے میں عرض کرتا ہوں گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی زندگی کے رخ کو بدلیں جو بڑے بوڑھے حضرات ہیں سفید داڑھی والے بڑی عمر کے لوگ ہیں وہ تو پھر بھی اہل اللہ سے رابطہ بنا لیتے ہیں مشایخ کے پاس آتے جاتے ہیں لیکن نوجوانوں پر تو شیطان نے ایسا حلہ بول رکھا ہے اور ایسا غلبہ حاصل کر رکھا ہے کہ اپنے چنگل سے ان کو نکلنے ہی نہیں دیتا مسجد تک ان کو جانے نہیں دیتا خانقاہ تک جانے دینا تو دور کی بات ہے اللہ والوں کی باتوں کو سننے کی بھی توفیق کم ملتی ہے نوجوانوں تمہاری زندگی کا یہ سنہرا دور چل رہا ہے قیمتی زمانہ چل رہا ہے اس سے بہتر زمانہ تمہاری زندگی میں نہ پہلے آیا ہے اور نہ اس کے بعد اب آئے گا یہ عمر کا وہ مرحلہ ہوتا ہے جس میں ہر چیز انسان کی طاقتور ہوتی ہے اس عمر میں اگر تم نے اللہ کی مرضیات پر چلنے کا فیصلہ کر لیا تو عرش الہی کے سائے میں جگہ ملنا تمہارے لیے بھی طے پیغمبر علیہ السلاۃ والسلام نے جن خوش نصیب لوگوں کے بارے میں یہ بشارت سنائی ہے کہ وہ عرش الہی کا سایہ حاصل کریں گے ان میں ایک کون ہے شاب فی عبادت اللہ وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھا میرے نوجوان بھائی اپنے ذہن و دماغ کو اسلامی رنگ میں سو فیصد رنگنے کی کوشش کریں نمازوں کے عادی بنیں قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کریں اور ذکر و اذکار اور اوراد و وظائف میں اپنے قیمتی وقت کو صرف کریں پھر دیکھیے اللہ کیسی عافیت اور سکون کی زندگی آپ کو مرحمت فرمائیں گے اللہ پاک ان سب باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آپ حضرات کے بڑی تعداد میں یہاں جمع ہونے کو اور اکھٹے ہونے کو قبول فرمائے غالباً پچھلے سال بھی آپ کے یہاں حاضری ہوئی تھی خوشی کی بات یہ ہے کہ پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال مجمع کافی بڑھا ہوا ہے یہ آپ حضرات کی دلچسپی اور توجہ کی علامت ہے اور اہل مدرسہ کی اہل مدرسہ کے خلوص اور محنت کا نتیجہ ہے کہ اس ٹھنڈی رات میں آپ اتنی بڑی تعداد میں یہاں تشریف فرما ہیں اور محض اللہ کی رضا کے لیے یہ اجتماع ہوا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کے مل بیٹھنے کو اور جمع ہونے کو قبول فرمائے اس مدرسے کو اللہ خوب ترقیات سے مالا مال فرمائے اس کی ضروریات کا اللہ غیب سے نظم فرمائے آپ تمام حضرات کو مدرسے سے اپنی جان سے زیادہ پیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اپنی ضرورتوں میں خرچ کرنے کی طرح مدرسے کی ضرورتوں میں خرچ کرنے کا جذبہ اللہ آپ کو نصیب فرمائے مدرسے کی انتظامیہ ذمہ داران اساتذہ معاونین اور طلبہ سب کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ ربد العالم